الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محرم الحرام کا وہ مبارک اور باعظمت مہینہ چل رہا ہے جس کی حرمت و تقدس پر اللہ رب العزت والجلال نے اسی دن مہر لگا دی تھی جس دن آسمانوں کی اور زمین کی تخلیق عمل میں آئی، جس دن اس دنیا کو بنایا گیا تھا، جس دن اس کائنات کو وجود بخشا گیا تھا، اسی دن سے باری تعالی نے اس ماہ مبارک کو احترام و عظمت کے مقام سے مالا مال فرما دیا گیا. قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ کی نگاہ میں سال بھر میں 12 مہینے، جن میں سے 4 مہینے محترم ہیں، مقدس ہیں، ان میں سے 3 مہینے تو لگاتار ہیں، ذیقعد، ذی‌الحجہ، محرم، اور 4th مہینہ رجب کا ہے جو شعبان سے پہلے آتا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس ماہ مبارک کے عظمت کو، اس کے فضائل کو، اور اس میں کیے جانے والے اعمال کی طرف ترغیب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا: افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم. رمضان کے مہینے کے بعد سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والے روزے اگر کسی مہینے کے ہو سکتے ہیں تو وہ ماہ محرم الحرام کے. اور ایک روایت میں پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں: من صام یوما من المحرم فَلَهُ بِكُلِّ يَوْمٍ 30 يَوْمًا. کہ جو آدمی محرم الحرام میں ایک دن کا روزہ بھی رکھے گا تو ایک روزے کا ثواب باری تعالی اس کو 30 روزوں کے برابر مرحمت فرمائے. تو کتنا آسان اور بہترین سودا ہے کہ انسان اس ماہ مبارک میں ایک دن روزہ رکھے اور 30 دن کے روزوں کا ثواب باری تعالیٰ کی جانب سے حاصل کرنے والا بن جائے. قرآن پاک کی آیت مبارکہ اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی احادیث طیبہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روز اول ہی سے اس ماہ مبارک کو احترام و عظمت اور تقدس کے مقام سے مالا مال فرمایا. اور خاص طور پر اس ماہ مبارک کی جو 10 تاریخ ہے، جس کو یوم عاشورہ کہا جاتا ہے، اس میں تو روزے کی پیغمبر علیہ السلام نے وہ فضیلت بیان فرمائی جو عام نفلی روزوں کے سلسلے میں نبی پاک علیہ السلام نے ذکر نہیں فرمائی. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں:
کہ پیغمبر علیہ الصلات والسلام سے عاشورے کے دن روزے کے متعلق سوال کیا گیا، پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ 10 محرم کے روزے کا کیا ثواب ہوگا؟ تو آپ نے جواباً ارشاد فرمایا، احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، میں اللہ کی ذات سے امید رکھتا ہوں کہ محرم کی 10 تاریخ میں روزہ رکھنا گزشتہ 1 سال کے گناہوں کے لیے کفارے کا سبب، باعث اور ذریعہ بنے. اور ایک روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا، السنۃ التی بعدہ، میں اللہ کی ذات سے امید رکھتا ہوں کہ عاشورے کے دن روزہ رکھنا آنے والے سال کی سیئات کے لیے اور گناہوں کے لیے بھی کفارے کا باعث اور ذریعہ بنے. حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں آپ کو بتایا گیا کہ 10 محرم کا دن وہ دن ہے جس کی عظمت و احترام یہود و نصارہ کے دل میں بھی پائی جاتی ہے، اور یہود و نصارہ بھی اس دن روزے کا اہتمام رکھتے ہیں. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا كان العام المقبل ان شاء اللہ صمنا یوم التاسع، اگر اللہ نے زندگی دی تو آنے والے سال ہم 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا بھی روزہ رکھیں گے. کیوں؟ تاکہ یہود و نصارہ کے عمل کی مخالفت ہو جائے، ان کے عمل کے ساتھ مشابہت کا اظہار مسلمانوں کے عمل سے نہ ہو. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام عبادات میں بھی غیروں کی مشابہت اختیار کرنا اپنے لیے اور اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے گوارا نہیں کرنا. جب عبادات میں آپ غیروں کی مشابہت گوارا نہیں کر رہے ہیں تو زندگی کے دوسرے معاملات میں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غیروں کی مشابہت کو، ان کی نقالی کو کیسے گوارا کر سکتے ہیں، برداشت کر سکتے ہیں؟ اس لیے اب 10 محرم کے ساتھ ساتھ 9 یا 11 محرم کے روزے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. حضرات فقہاء کرام صرف 10 محرم کے روزے کے اہتمام کو کراہت سے تعبیر فرماتے ہیں، اس سے بچنا چاہیے. 2 دن کے روزے کا اہتمام ہونا چاہیے، چاہے 10 کے ساتھ 9 تاریخ کا روزہ ملا لیا جائے اور چاہے 10 کے ساتھ 11 تاریخ کا روزہ ملا لیا جائے، تاکہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشاد گرامی کے مطابق یہود و نصارہ کی مشابہت لازم نہ آئے. تو میرے عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی ان تصریحات سے، ان ہدایات سے، ان ارشادات مبارکہ سے آسانی کے ساتھ یہ بات سمجھی جا سکتی ہے کہ اللہ پاک نے اس ماہ مبارک کو اسی دن احترام و عظمت کے مقام سے سرفراز فرما دیا تھا جس دن اس کائنات کو وجود بخشا گیا. عام طور پر ہمارے ذہنوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ محرم الحرام کی عظمت و احترام کا تعلق نواسۂ رسول سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سانحہ شہادت کے ساتھ. چونکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا دردناک اور المناک شہادت کا سانحہ اس ماہ مبارک کے اندر پیش آیا، اس لیے اس مہینے کو احترام و عظمت کا مقام عطا ہوا. عام طور پر لوگوں کے ذہنوں میں یہی بات بیٹھی ہوتی. ہمیں اچھی طرح یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس ماہ مبارک کو احترام و عظمت کا مقام تو باری تعالیٰ نے اسی دن عطا فرما دیا تھا جس دن آسمانوں کی اور زمین کی تخلیق عمل میں آئی.
یہ تو سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے مقام سعادت ہے کہ اللہ پاک نے ان کی شہادت کے لیے جو دن منتخب فرمایا متعین فرمایا وہ محرم الحرام جیسے عظمت و احترام والے مہینے کا دن. پھر ایک عام تصور اس ماہ مبارک کے سلسلے میں یہ بھی پایا جاتا ہے کہ یہ سوگ کا مہینہ, غم کا مہینہ. چنانچہ اس تصور کا یہ نتیجہ ہے اور یہ اثر ہے کہ بہت سے لوگ اس ماہ مبارک میں خوشی کی تقریب منعقد کرنے سے گریز کرتے ہیں, احتیاط کرتے ہیں. شادی بیاہ کی تقریبات خاص طور پر محرم اور حرام کے مہینے میں نہیں ہوتی, اور ذہن کے اندر یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ جو شادی جو نکاح اس ماہ مبارک میں ہوگا اس میں خیر و برکت نہیں ہوگی. گویا کہ ہم اپنے عمل سے یہ ثابت کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ پاک نے اس ماہ مبارک کے دنوں میں نحوست رکھی. اس لیے کہ اگر نکاح کو اچھا نہیں سمجھا جا رہا ہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ وہ دن اچھا نہیں, وہ زمانہ اچھا نہیں, وہ مہینہ اچھا نہیں. تو گویا کہ ہم اپنے عمل سے اس ماہ مبارک کو اچھا نہیں سمجھ رہے, اس مہینے کو برا سمجھ رہے ہیں. اور یاد رکھیے, کسی دن کو برا کہنا, کسی مہینے کو برا کہنا, زمانے کو برا کہنا, سال کو برا کہنا, یہ براہ راست اللہ رب العزت والجلال کی شان میں گستاخی کرنا ہے. اللہ کو برا کہنا ہے اس لیے کہ زمانہ پیدا کرنے والی ذات اللہ کی, مہینے بنانے والی ذات اللہ کی ہے, دن و رات کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے. ہر دن, ہر رات, ہر ہفتہ, ہر مہینہ, ہر سال باری تعالیٰ کا پیدا کردہ ہے, مبارک و محترم ہے. جب چاہیں ہم خوشی کی تقریبات منعقد کر سکتے ہیں. حدیث قدسی ہے, باری تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں لا تسب الدہر, زمانے کو برا بھلا مت کہو, کسی وقت کو, کسی دن کو, کسی رات کو, کسی ہفتے کو, کسی مہینے کو منحوس اور برا مت سمجھو. اس لیے کہ انت دہر, زمانہ تو میں ہی ہوں, یعنی زمانہ پیدا کرنے والا میں, زمانہ بنانے والا میں, زمانے کے اندر امور کو انجام دینے والا میں, سب کچھ میرے قبضے قدرت میں ہے, اور میرے اشارات سے جو کچھ ہوتا ہے وہ میری مرضی سے ہوتا ہے, میں ہی متصرف الامور ہوں. اگر تم زمانے کو برا کہو گے تو گویا کہ تم مجھے برا کہہ رہے ہو. کسی مہینے میں اگر کسی عمل کو انجام دینا تم اچھا نہیں سمجھ رہے ہو تو گویا کہ تم میرے پیدا کردہ مہینے کو, میرے بنائے ہوئے دن کو برا سمجھ رہے ہو, اور یہ براہ راست اللہ کی شان میں گستاخی کرنا. اس لیے یہ جو تصور پایا جاتا ہے کہ یہ ماہ مبارک سوگ کا مہینہ ہے, غم کا مہینہ ہے, اس تصور کو ہمیں اپنے ذہن و دماغ سے نکال دینا چاہیے. یقیناً اس مہینے کی 10 تاریخ کو نواس رسول سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا دردناک اور المناک سانحہ شہادت پیش آیا, اور یہ ایسا سانحہ ہے, ایسا واقعہ ہے جو رہتی دنیا تک اہل ایمان کے دلوں کو ٹھیس پہنچاتا رہے گا. جب بھی مسلمان تصور کرے گا اس واقعے کے سلسلے میں تو اس کو صدمہ پہنچے گا, اس لیے کہ ہر مسلمان کے دل میں سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت جاگزی ہے, راسخ ہے. حضرات اہل بیت کی محبت سے ہمارے دل و دماغ معمور ہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت و محبت سے ہمارے قلوب لبریز ہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ چہیتے اور لاڈلے نواسے جن کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتی نوجوانوں کا سردار قرار دیا, جن کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس محبت کا, کرم کا اور شفقت کا معاملہ فرمایا
کہ جس کے تذکرے سن کر رشک آتا ہے، جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک کاندھوں کے اوپر سوار ہو جایا کرتے تھے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ دل لگی فرمایا کرتے تھے، تو ان کا جو مقام و مرتبہ ہے، ان کی جو عظمت و رفعت ہے، اس کا تو ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے کہ اللہ نے کتنے عالی مقام پر ان کو فائز فرمایا. لیکن سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عقیدت و محبت کا ہرگز ہرگز یہ تقاضا نہیں ہے کہ ان کے یوم شہادت کو سالانہ یوم ماتم کے طور پر، یوم سوف کے طور پر، یوم غم کے طور پر، یوم نوحہ کے طور پر منایا جائے. اگر کسی بڑی شخصیت کی شہادت کے اور وفات کے دن کو سوگ اور غم اور ماتم کے طور پر منانے کی اجازت و گنجائش ہوتی تو اس کے لیے سب سے زیادہ مستحق سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شخصیت مبارکہ تھی، آپ کی ذات گرامی. آپ سے بڑا محسن و مشفق انسانیت کے لیے نہ کوئی ہوا ہے نہ ہو سکتا، اور آپ کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جس عشق و عقیدت و فدائیت کا مظاہرہ فرمایا اس کی تاریخ مثال نہیں پیش کر سکے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ آپ کے رحلت فرمانے سے، آپ کے اس دنیا سے پردہ فرمانے سے یہ محسوس ہوتا تھا جیسے ساری دنیا میں اندھیرا چھا گیا ہے، تاریکی اور ظلمت کی چادر تن گئی ہے، سورج بھی نکلا ہوا ہے، بظاہر روشنی بھی ہے، لیکن حقیقت میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی غیر موجودگی کا تصور آنکھوں کے سامنے اندھیرا لے آ گیا. امت مسلمہ پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے دن سے زیادہ کٹھن اور دشوار دن نہ آیا ہے اور نہ آ سکتا. اگر کسی بڑی سے بڑی شخصیت کے دنیا سے جانے کے دن کو سوگ اور غم اور نوحہ اور ماتم کے دن کے طور پر منانے کی گنجائش ہوتی تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم وصال کو سوگ اور ماتم کے دن کے طور پر مناتے، اور وہ سلسلہ آگے تک جاری رہتا. آج بھی وہ دن اسی طرح منایا جاتا اور کل بھی اسی طرح منایا جاتا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ اسلام کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے یوم وصال کو غم اور سوگ اور ماتم کے دن کے طور پر منایا گیا. اور پھر اسلام کی تاریخ میں اسلام کی خاطر اللہ کی رضا کے لیے تو قربانیوں کا ایک سلسلہ ہے. خود خلیفہ دوم سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی مہینے کی پہلی تاریخ کو جام شہادت نوش فرمائی، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پر حملہ اس حال میں کیا گیا کہ آپ مسجد نبوی میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محراب میں کھڑے ہو کر فجر کی نماز پڑھا رہے تھے. فجر کی نماز کی امامت کے دوران آپ پر حملہ کیا گیا، اور اسی حملے کے نتیجے میں محرم کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جام شہادت نوش فرمایا. اگر کسی بڑی شخصیت کے یوم شہادت کو یوم غم کے طور پر منایا جاتا تو کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ عظیم شہادت یادگار کے طور پر منائے جانے کے لائق نہیں تھی؟ پھر خود سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جو والد بزرگوار ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد ہیں، آپ کے معتمد اور چہیتے ہیں، خلیفہ رابع سیدنا حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ، ان کو بھی اس حال میں شہید کیا گیا کہ آپ اپنے گھر سے فجر کی نماز کی ادائیگی کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں. درمیان ہی میں حملہ ہوا اور حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی جام شہادت نوش فرمایا. کیا ان کا یوم شہادت دنیا میں یوم سوگ اور یوم غم کے طور پر منانے کا استحقاق نہیں رکھتا؟
سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی جن کو بڑے ہی مظلومانہ اور دردناک انداز میں باغیوں نے گھیر کر شہید کیا، گھر کے اندر ان کو محصور کر دیا گیا، رسد اور کھانا پانی ان کا بند کر دیا گیا، وہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ جنہوں نے بلا تفریق مذہب و ملت اہل مدینہ کے لیے سب سے پہلے فری میٹھے پانی کا انتظام کیا تھا، ایک دن وہ آیا کہ انہی کو مدینہ میں رہنے والے اور مدینہ میں آنے والے باغیوں نے اس کنویں کے پانی کو پینے سے بھی محروم کر دیا، گھر کا محاصرہ کر لیا گیا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ روزے سے عصر کے بعد کا وقت ہے، قرآن پاک کی تلاوت میں مشغول ہیں، اسی دوران دیوار پھلانگ کر باغی آتے ہیں اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پر حملہ کرتے ہیں، آپ کے جسم مبارک سے نکلنے والا خون قرآن کے اوراق پر جا کر گرتا ہے، آپ شہادت کا جام نوش فرماتے ہیں، اللہ کے کلام کے اوراق گواہی دیں گے، روز محشر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر کیا ان کی یہ مظلومانہ شہادت اس کا استحقاق نہیں رکھتی کہ ان کے یوم شہادت کو یوم سوگ کے طور پر منایا جائے؟ ایک تاریخ ہے، سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کس انداز میں شہید کیا گیا، جن کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے سید الشہداء کا لقب دیا کہ وہ تمام شہیدوں کے سردار ہیں، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو تو شہید کرنے کے بعد ان کے چہرے کی شکل و صورت کو بھی بگاڑا گیا، مسلح کیا گیا، اپنے دل کی ساری آرزوؤں کو اور تمناؤں کو اور دل کے اندر جو بیٹھی ہوئی عداوت و دشمنی تھی اس کو دشمنوں نے نکالا۔ اگر کسی کے یوم شہادت کو واقعتاً یادگار کے طور پر اور سوگ کے طور پر منانے کی اجازت ہوتی تو کیا ان تمام شہداء اسلام کے شہادت کے دن کو سوگ اور غم کے طور پر منانے کی گنجائش نہیں تھی؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام یہ تعلیم دیتا ہی نہیں کہ کسی کے یوم وفات کو، یوم شہادت کو اور یوم وصال کو غم اور سوگ اور ماتم کے دن کے طور پر منایا جائے۔ شریعت اسلامیہ کی ہدایت تو یہ ہے کہ کسی بڑی سے بڑی شخصیت کے انتقال پر، دنیا سے جانے پر 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں منایا جائے۔ صراحت فرمائی ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، اجازت ہی نہیں ہے 3 دن سے زیادہ سوگ منائے سوائے اس عورت کے جس کا شوہر دنیا سے چلا گیا ہو، وہ تو 4 مہینے 10 دن عدت میں بیٹھے گی اور یہ سوگ کے دن ہوں گے اس عورت کے لیے، لیکن ان دنوں میں بھی سوگ کا مطلب یہ نہیں کہ وہ آہ و بکا کرتی رہے گی، آہ و زاری کرتی رہے گی، اپنے رخساروں کو پیٹتی رہے گی یا اپنے مرحوم شوہر کے اوپر ماتم کرتی رہے گی، یہ مطلب نہیں ہے عدت کا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ وہ زیب و زینت کو اختیار نہیں کرے گی، رنگ برنگے اور خوشنما کپڑے اور لباس جیسے عام دنوں کے اندر وہ پہنا کرتی تھی ایسے نہیں پہنے گی، زیورات کا استعمال نہیں کرے گی، یہ مطلب ہے عورت کے عدت کے اندر بیٹھنے کا اور سوگ کے دنوں کو گزارنے کا۔ یہ ہدایت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دی ہے۔ تو میرے عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے عقیدت و محبت کا نام لے کر دین اسلام کی تصویر کو مسخ کرنے کی اور بگاڑنے کی اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے سچی عقیدت و محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خوشی اور غم کے مواقع کے لیے مسلمانوں کو جو رہنما ہدایات دی ہیں انہی ہدایات کے مطابق ہماری زندگی گزرنی چاہیے، اور ہمارے کسی عمل سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے مبارک طریقے کی اور کردار کی خلاف ورزی ظاہر نہ ہونی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک کو
ہر طرح کے محرمات سے اور خلاف شرع امور سے پاک کرنے کی توفیق نصیب کر، اور باری تعالی اپنی مرضی و منشا کے مطابق اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق اس ماہ مبارک کو گزارنے کی توفیق محمد فرمائے۔ یاد رکھیے کہ اس مبارک مہینے میں ہمارے اور آپ کے لیے کرنے کے صرف دو کام ہیں۔ نمبر ایک، جتنی اللہ توفیق دے اتنا روزوں کا اہتمام کرنا پورے مہینے، خاص طور پر 9 اور 10 یا 10 اور 11 محرم کے روزوں کا اہتمام کرنا۔ سب سے بنیادی عبادت اس ماہ مبارک کی یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم روزے رکھیں۔ نمبر دو، ایک روایت جو سند کے اعتبار سے اگرچہ کمزور ہے لیکن متعدد طرق سے چونکہ وہ روایت آئی ہے اس لیے فضائل کے باب میں علماء نے اس کا اعتبار کیا ہے، وہ روایت یہ ہے کہ من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته، جو آدمی عاشورے کے دن اپنے دسترخوان کو وسیع کرے گا اللہ سال بھر اس کی روزی میں فراخی اور وسعت و برکت عطا فرمائے، اللہ توفیق دے استطاعت عطا فرمائے تو عام دنوں میں ہمارے یہاں جو کھانا بنتا ہے 10 محرم میں اس میں حسب توفیق اضافہ کر دیا جائے بغیر کسی اہتمام کے، اور اپنے اعزاء اقربا اور ضرورت مندوں میں جتنی اللہ توفیق دے تقسیم کر دیا جائے۔ اللہ کی ذات سے امید رکھی جائے کہ اس عمل کی برکت سے باری تعالی سال بھر برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ یہ دو عمل تو ایسے ہیں جو اس ماہ مبارک کے اندر کیے جانے چاہیے، اس کے علاوہ جتنے رسوم و رواج ہمارے سماج و معاشرے میں اس ماہ مبارک کے حوالے سے دیکھنے میں آتے ہیں، مشاہدے میں آتے ہیں، ان سب سے ہمیں اپنے آپ کو بھی کلی طور پر بچانے کی کوشش کرنی ہے اور اپنے سماج کے افراد کو بھی بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ جو ماتمی جلوس ہوتے ہیں، نوحہ خوانی کی جو مجلسیں ہوتی ہیں، تعزیہ داری جو ہوتی ہے، جوڑیاں یا علم جو اٹھائے جاتے ہیں، اور محرم کے نام پر جس طرح کی زیب و زینت و آرائش کا انتظام کیا جاتا ہے مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں، ان سے ہمارا اور آپ کا کوئی سروکار اور لینا دینا نہ ہونا چاہیے۔ ہمارے لیے تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آئیڈیل اور نمونہ ہیں، ان کا عمل ہمارے لیے رہنما کی حیثیت رکھتا ہے، وہی ہمارے مقتدا اور پیشوائیں، جو راستہ انہوں نے دکھایا اسی راستے پر چلنا ہمارے دین و ایمان کا تقاضا ہے۔ اسی طریقے سے آخری بات یہ کہ یہ جو حدیث بیان کی جاتی ہے کہ 10 محرم میں جو آدمی دسترخوان وسیع کرے گا تو اللہ سال بھر اس کی روزی میں برکت عطا فرمائیں گے، تو لوگوں نے اپنے طور پر اس حدیث کا مزداق کھچڑا پکانے کو بنا لیا کہ دسترخوان میں وسعت ہوگی کھچڑا بناؤ، اب ثواب کا کام سمجھ کر کھچڑا بنایا جا رہا ہے، دیگوں پہ دیگیں چڑھ رہی ہیں کھچڑے، دعوتوں پہ دعوتیں ہو رہی ہیں کھچڑے کی، اور ایسی عمومی دعوت کہ چمچیاں اپنے جیب میں رکھ کے لوگ جاتے ہیں کہ فلاں کے گھر آج کھچڑے کی دعوت ہے۔ فی نفسی کھچڑا بنانا پکانا کھانا کھلانا اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن محرم کے اس مہینے میں خاص تصور کے ساتھ کھچڑا بنانا یہی سنت مطہرہ کی خلاف ورزی ہے، اور کسی کو بدعت کہا جاتا ہے، اور بدعت سے بچنے کی تاکید جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ محرم کے ساتھ کھچڑے کے کیا جوڑ، جیسے شب برات کے ساتھ حلوہ جوڑ لیا گیا، شب برات کا تصور آتے ہی زبان پہ مٹھاس آنے لگتی ہے حلوے کی، اور محرم کا تصور آتے ہی زبان پر چٹپٹا پن آنے لگتا ہے کھچڑے کا، تو نہ حلوے کا شب برات کے ساتھ کوئی جوڑ ہے اور نہ کھچڑے کا محرم کے ساتھ کوئی جوڑ ہے۔ ہمارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل یہی کامیابی کا ضامن ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی بدعات و خرافات سے محفوظ فرمائے اور اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل باری تعالی ہمارے لیے آسان فرمائے۔
اور سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سچی عقیدت و محبت سے اللہ ہم سب کے قلوب کو معمور فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.